بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے اسلامی معلومات۔ سوال، قرآن کریم کتنے سال میں نازل ہوا؟ جواب، قرآن کریم 23 سال میں نازل ہوا۔ سوال، قرآن کریم میں کتنے پارے ہیں؟ جواب، قرآن کریم میں 30 پارے ہیں۔ سوال، قرآن کریم میں کتنی سورتیں ہیں؟ جواب، قرآن کریم میں 114 سورتیں ہیں۔ سوال، جنت کے داروغہ یعنی محافظ کا نام کیا ہے؟ جواب، جنت کے داروغہ کا نام رضوان ہے۔ سوال، جہنم کے داروغہ کا نام کیا ہے؟ جواب، جہنم کے داروغہ کا نام مالک ہے۔ سوال، ابوالبشر کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ جواب، حضرت آدم علیہ السلام کو ابوالبشر کہا جاتا ہے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ آپ لوگ ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ان سوالات میں سے کتنے سوالات کے جوابات آتے تھے، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔